درود رب کا حکم بھی اور اس کی ادا بھی، درود فرشتوں کا وظیفہ بھی اور ان کی دعا بھی، درود رسول کی محبت بھی اور ان سے وفا بھی، درود گناہوں کی بخشش نیکی بھی اور جزا بھی، درود رحمت ہے کرم ہے اور شفاعت مصطفیٰ بھی۔ آئیے کثرت سے پڑھیں درود، یہ نور بھی ہے، ذکر بھی ہے، قرب نبی بھی، سوال بھی اور عطا بھی۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وآلہ واصحابہ وسلم۔ دیکھیے اور شرکت کیجیے زاویہ درود میں ہر جمعہ سہ پیر 3:30 بجے صرف تکبیر ٹی وی پر۔